سابق اے ڈی او و تعلیمی ماہر خاص کلی اتحاد ضلع سانگڑ کے صدر نویش خاص کلی کو اچانک دل کا دورہ پڑنے کے باعث انتہائی نازک حالت میں این آئی وی سی ڈی ہسپتال ٹڈو محمد خان لے جایا گیا، مگر 72 سال کی عمر میں خالق حقیقی سے جا ملے۔ مرحوم کی تدفین ہوا جنازہ نماز میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ممبر، سندھ اسمبلی جام مدلی کے بھائی جام طارق علی، جی ڈی اے رہنما ڈاکٹر ہاشم خاسکلی، پیپلز پارٹی کے سابق تحصیل صدر مشتاق رند، انیل گل جنیجو خاسکلی، اتحاد کے اویست خاسکلی، عبدالرحمان خاسکلی، محکمہ تعلیم کے ہیڈ ماسٹرز، اساتذہ، طلبہ سمیت مختلف برادریوں کے افراد، سیاسی، سماجی، کاروباری، تجارتی تنظیموں اور علاقے کے معززین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مرحوم کو آہوں سسکیوں کے ساتھ مقامی قبرستان معصوم شاہ میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ مرحوم کے 5 بیٹے، 1 بیٹی اور 1 بیوہ ہیں۔ مرحوم کے بڑے بیٹے قربان علی خاسکلی کے ساتھ تعزیت کا سلسلہ جاری ہے۔